अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो चलिए जनाब, आज की वीडियो में आपको कहती हूँ खुशामदीद। मैंने आपके साथ 4 खबरें शेयर करनी है। चारों खबरें जो हैं इस वक्त वायरल और ट्रेंडिंग हैं और हर कोई इन खबरों की तफसीलात जानना चाहता है। सबसे जो पहली खबर मैंने आपके साथ शेयर करनी है वो जनाब, कराची के अंदर सरे राह सड़क के ऊपर एक लड़की के साथ नाजेबा हरकत करते हुए एक शख्स का वीडियो वायरल हो गया है। क्या मामलात हैं, कहाँ ये वाकया पेश आया, इसके बारे में आपको बताऊंगी। दूसरा ये कि एम्बुलेंस की टक्कर से मुर्दा जिंदा हो गया, ये क्या मामला है, क्या ऐसा होता है? ऐसे बहुत सारे मामला हमने पहले भी सुने, उसके ऊपर जो खबर आ रही है वो आपके साथ शेयर करूंगी। मरने से ठीक 5 मिनट पहले उस्ताद अपने जो स्टूडेंट्स हैं उनकी कॉपीज को चेक कर रहा था, नंबर्स लगा रहा था, और उसके बाद उस उस्ताद के मरने की जो वीडियो और जिस तरह से सोशल मीडिया के ऊपर पिक्चर्स आई हैं वो बहुत ज़्यादा खबर वायरल हो रही है, उसके बारे में भी आपको आगाह करूंगी। और चौथे नंबर पर जो खबर आपके साथ शेयर करनी है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग खबर है कि एक लड़की बनकर एक लड़का अपनी गर्लफ्रेंड का पेपर देने के लिए जाता है और फिर कमरा इम्तिहान के अंदर गिरफ्तार हो जाता है, पकड़ा जाता है। किस तरह से वो लड़की बनता है, मेकअप करता है, उसके बावजूद टीचर्स को पता चल जाता है कि वो एक लड़की नहीं बल्कि एक लड़का है। क्या तफसीलात हैं, उन सब से आपको आगाह करूंगी। तो चलिए जनाब, सबसे पहली खबर जो है उसके ऊपर हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको खबर दे देती हूँ। ये वाकया जनाब कराची का है, जहां पर सरे राह ये आपको लड़की नजर आ रही है स्क्रीन पे, एक बाइक वाला लड़का आपको नजर आ रहा है। और आप ये देखें कि कराची के अंदर ये कोई पहला वाकया रिपोर्ट नहीं हुआ, बल्कि इससे पहले भी बहुत ज्यादा ऐसे वाकयात हैं जो कराची के अंदर लगातार पेश आ रहे हैं। इससे पहले भी एक लड़के ने राह चलती लड़की के सामने अपने कपड़े उतार दिए थे। अल्लाह माफ करे कि पाकिस्तान के अंदर ये हालात जो हैं आप समझ लें कि आ चुके हैं, और ये वाकया भी कराची का था। अब ये जो वाकया पेश आया है ये कराची का जी सेक्टर 11A है। वहां पर राह चलती खातून के साथ नाजेबा हरकत की, उसको हिरासा करने का वीडियो जो है वो बाकायदा तौर पर बन गया, क्योंकि लोगों के घरों के बाहर कैमरास लगे हुए थे तो सीसीटीवी फुटेज के थ्रू जो है वो मामला पता चल गया। ये मुकदमा जो है इसका दर्ज हो चुका है और मुकदमा सर सैयद थाने के सब इंस्पेक्टर अली नवाज की मुद्दियत में दर्ज किया गया है। एफआईआर के अंदर जो मौकफ इख्तियार किया गया है, जो उसमें लड़की ने बताया, उसके अकॉर्डिंगली आपको बता दूं कि सीसीटीवी कैमरा फोकल पर्सन कांस्टेबल शाह मीर के मोबाइल पर उसने कहा कि मैंने एक वीडियो देखी जो सोशल मीडिया पर वायरल हुई। एफआईआर के अंदर कहा गया कि वाकया 11 जनवरी को पेश आया दोपहर 2 बजे, जिसमें पैंट शर्ट में मलबूस एक शख्स जो कि नामालूम मोटरसाइकिल सवार था, उसने सरेआम गली में बच्चे के साथ जाने वाली खातून के साथ फहश किस्म का फेल किया और नामालूम खातून की बेहुरमती करके उसे हिरासा किया। एफआईआर के अंदर ये भी लिखा गया है कि नामालूम नंबर प्लेट वाला जो मोटरसाइकिल सवार था वो ये हरकत करने के बाद मौके से फरार हो गया। दरअसल कराची के अंदर इस तरह की जो मामला सामने आ रहे हैं उसमें हो क्या रहा है कि ये एक ऐसी नंबर प्लेट वाली यानी बाइक पे बैठते हैं जो असल में नंबर प्लेट होती नहीं है, उसके ऊपर या तो कुछ ब्लर कर देते हैं ताकि जो है ये पकड़े ना जा सके। तो बहरहाल मैं आपको बता दूं कि पुलिस ने, अच्छी बात यह है कि सीसीटीवी फुटेज की मदद से इस शख्स का सुराग तो इस तरह से लगा लिया है, लेकिन इसकी तलाश अभी जारी है। ये शख्स कहीं छुपा हुआ है और जल्द ही ये पकड़ा जाएगा। इससे पहले भी एक शख्स जो है वो पकड़ा जा चुका है और कराची के अंदर स्ट्रीट्स के अंदर खासतौर पे खवातीन को जो है वो हिरासा किया जा रहा है। तो जो जैसे ही ये बंदा गिरफ्तार होगा तो इसकी तफसीलात जो है मैं फिर भी आपको बताऊंगा। दूसरी खबर जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है कि किस तरह से एम्बुलेंस के अंदर एक मुर्दा जो है महज एम्बुलेंस की टक्कर से वो जिंदा होकर बैठ जाता है, सब लोगों की चीखें निकल जाती हैं। इससे पहले मैं आपको बताऊं, ईदी साहब जो है उनके जो बेटे हैं उनका एक इंटरव्यू हुआ था, उसके अंदर उनसे पूछा गया था कि आपको कोई ऐसा यादगार वाकया याद है। तो उन्होंने कहा था कि एक मरतबा ऐसा हुआ था कि बाहर की अब्रॉड की कोई फैमिली थी और उनके कोई बुजुर्ग की डेथ हो गई थी और वो बुजुर्ग उस वक्त पाकिस्तान के अंदर थे और वो जिस फैमिली के अंदर मिलने के लिए आए हुए थे उस फैमिली ने अब उनके बच्चों से रब्ता किया। बच्चों ने कहा कि हमें पाकिस्तान आने में, फ्लाइट्स लेने में 2-2 3-3 दिन लग सकते हैं। तो उतनी देर तक उन्होंने जो मुर्दा खाना है, जो सर्द खाना होता है, वहां पर ईदी के अंदर जो है उस लाश को रखवा दिया। तो उन्होंने कहा कि 3 दिन के बाद जब उनके बच्चे सब पहुंचे तो हमने जब लाश को ऊपर से एकदम नीचे फेंका तो वो झटके के साथ लाश जो है वो जिंदा हो गई। तो उसके बाद वो 6 महीने तक वो शख्स जो है वो जिंदा रहा था। ये खबर जब हमने सबने उनका इंटरव्यू सुना था तो सबको बड़ी वियर्ड लगी थी कि 3 दिन तक वो मुर्दा खाना के अंदर, सर्द खाने के अंदर कैसे रहा और फिर 3 दिन के बाद उसकी सांसें कैसे बहाल हुई, ये समझ नहीं आता। इसको शायद कहते हैं
جس طرح پاسٹ لائف ریگریشن ہوتا ہے نا، اسی طرح سے یہ بھی ایک اس کے اوپر بھی سائنسدان جو ہیں وہ تحقیق کر رہے ہیں. اب اس طرح کا ایک واقعہ جو ہے بڑا عجیب و غریب پیش آیا ہے، اور یہ واقعہ بھارت کے اندر وہاں کی ایک ریاست ہریانہ ہے وہاں پر پیش آیا ہے. ہوتا کیا ہے کہ چندی گڑھ وہاں کا ایک علاقہ ہے، وہاں پر ایک خاندان نے دعویٰ کیا ہے کہ ان کے 80 سالہ رشتہ دار جنہیں مردہ قرار دے دیا گیا تھا، ان کی لاش کو ایمبولنس میں جب گھر لایا جا رہا تھا تو اچانک راستے میں وہ زندہ ہو گئے. رپورٹس کے مطابق درشن سنگھ جو ہے اس کو ڈاکٹروں نے مردہ قرار دیا تھا، اور جمعرات کو ان کی رہائش گاہ پر رشتہ داروں کی آمد کا سلسلہ جو ہے وہ جاری تھا. سب لوگ ان کو، میرے خیال سے سنگھ ہیں تو مطلب سکھوں کو دفناتے ہی ہیں، تو ان کا نام تھا درشن سنگھ. تو جب وہ وہاں پر سب لوگ پہنچے روتے دھوتے تو ان کو پتا چلا کہ درشن سنگھ تو جناب علی حیات ہیں، زندہ ہیں. اہل خانہ جو ہے انہوں نے یہ بتایا ہے، خاص طور پر ان کا جو پوتا ہے اس نے بتایا ہے کہ ایمبولنس کے اندر وہ بھی ان کے ساتھ موجود تھا جس وقت یہ سارے معاملات پیش آئے. پوتے نے بتایا کہ راستے میں جیسے ہی ایمبولنس گڑھے کے ساتھ ٹکرائی تو اس نے دیکھا کہ دادا کا ہاتھ ہلنے لگا. اس نے ان کے دل کی دھڑکن محسوس کرنے پر ایمبولنس ڈرائیور کو قریبی اسپتال جانے کو کہا، جہاں ڈاکٹرز نے درشن سنگھ کو زندہ قرار دے دیا. یہ جو 80 سالہ شخص ہے، یہ مریض جو ہے اب وہاں کا ایک ہاسپٹل ہے وہاں پر زیر علاج ہے، جہاں اس کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے. بھارتی میڈیا رپورٹس جو ہیں ان کے اکارڈنگلی خاندان نے اس واقعے کو ایک معجزہ قرار دیا ہے. تو یہ واقعات جو ہیں میں نے اس سے پہلے بھی بہت سارے سنے ہیں کہ یہ واقعات جو ہیں وہ پیش آتے رہتے ہیں. اب چلتے ہیں جی اس سے اگلی خبر کی طرف. اگلی خبر جو ہے نا وہ دیکھنے اور سننے کے بعد جو ہے نا آپ کے پیٹ میں درد شروع ہو جانا ہے ہنس ہنس کے. یہ واقعہ کیا پیش آیا ہے، جہاں پہ ایک لڑکا اپنی گرل فرینڈ کے لیے یہ قربانی دیتا ہے کہ گرل فرینڈ ہر دفعہ فیل ہو جاتی ہے، اور وہ اپنے بوائے فرینڈ کو کہتی ہے کہ اگر تم مجھے اپنی زندگی میں پانا چاہتے ہو تو میری جگہ امتحان دو. تو وہ امتحان دینے کے لیے کیا کچھ کرتا ہے، کتنے پاپڑ بیلتا ہے، لیکن آخر کار کمرہ امتحان کے اندر وہ پکڑا جاتا ہے. یہ کیا معاملہ آتا ہے، لپسٹک بھی لگاتا ہے، میک اپ بھی کرتا ہے، لیکن پھر بھی سب لوگ اس کو پکڑ لیتے ہیں. یہ معاملہ میں آپ کو بتاتی ہوں ہوا کیا ہے. یہ واقعہ بھی بھارت کے پنجاب کے اندر پیش آیا ہے. جگہ ہے جی فرید کوٹ. وہاں پہ ایک امتحانی مرکز ہے، وہاں پر جناب علی یہ 7 جنوری والے دن واقعہ پیش آیا، جس میں یہ شخص جو ہے اس کا نام ہے جی انگریز سنگھ. واہ جی واہ، نام کیا رکھا ہوا ہے. یہ لڑکا اپنی گرل فرینڈ جو ہے اس کا نام ہے جی پرمجیت کور. پرمجیت کور کو خوش کرنے کے لیے پہلے اس کے گھر جاتا ہے، اس کا نا ڈریس پکڑتا ہے. اس کا ڈریس پکڑ کر وہ لباس اپنا خود پہنتا ہے. پہننے کے بعد باقاعدہ طور پہ تیار ہوتا ہے، اور اس کے بعد انگریز سنگھ جو ہے وہ اس بات سے یقیناً لا علم تھا کہ وہ پکڑا جائے گا، کیونکہ اس نے پوری تیاری کر کے رکھی ہوئی تھی پیپر کی کہ کس طرح سے اس نے دینا ہے. لیکن امتحانی مرکز کے اندر عملے نے اسے پکڑ لیا اور فوری طور پہ اس کو پولیس کے حوالے کر دیا. اب پولیس نے جب اس کو پکڑا تو اس نے بتایا کہ یہ جو انگریز سنگھ ہے اس نے اپنی پوری کوشش کی کہ یقین کر لیا جائے کہ وہی پرمجیت سنگھ ہے. اس نے فرضی ووٹر اور اپنا آدھار کارڈ، جیسے ہمارے یہاں پہ آئی ڈی کارڈ ہوتا ہے، وہاں پہ ایک ووٹر لسٹ ہوتی ہے، ووٹر کارڈ اس نے اپنا بنایا ہوا تھا، آدھار کارڈ اپنا بنایا ہوا تھا باقاعدہ طور پہ اس لڑکی کے نام کا. اور پولیس کو دھوکہ دینے میں بھی شاید وہ کامیاب ہو جاتا، لیکن بایو میٹرک سسٹم سے وہ مار کھا گیا، جہاں پر انگوٹھا اس کو لگانا تھا. انگلیوں کے نشانات میچ نہ کرنے کی وجہ سے اس کو وہاں پکڑا گیا، اور پکڑ کے جب پولیس نے اس کی تلاشی لی تو پتا چلا کہ وہ لڑکی نہیں بلکہ ایک لڑکا ہے، اور وہ بھی اس کا بوائے فرینڈ ہے. اس بیچارے کا میک اپ بھی دھرے کا دھرا رہ گیا، اور جو اس نے بلش آن لگائے تھے وہ تھپڑ پڑ پڑ کے اس کے ویسے ہی بیچارے کے گال جو ہیں وہ لال ہو گئے ہیں. اور اس کے پرمجیت کے خلاف جو ہے وہ قانونی کارروائی کا آغاز بھی ہو چکا ہے. اب چلتے ہیں جی اس سے اگلی خبر کی طرف، جو کہ دل کو ایک موہ لینے والی خبر ہے اور بہت ہی زیادہ جسے کہتے ہیں نا تکلیف دہ یہ خبر ہے، جہاں پر ایک تصویر اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے، جس پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک شخص جو ہے وہ لیپ ٹاپ یوز کر رہا ہے. کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اتنی تصویر یہ وائرل کیوں ہو رہی ہے، اس کی حقیقت اور صداقت کیا ہے. یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ شخص اصل میں ایک ٹیچر ہے، یہ ایک استاد ہے، اور یہ اپنے اسکول کے جو اسٹوڈنٹس تھے ان کی کاپیز چیک کر رہا تھا، ان کے اسائنمنٹس کو چیک کر رہا تھا. اور ٹھیک اس کی تھوڑی دیر کے بعد اس شخص کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد اس شخص کی جو بیٹی ہے اس کو سوشل میڈیا کے اوپر ان تصویروں کو وائرل کرتی ہے. میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ سندرا وینگنسن نامی خاتون نے اسپتال کے بستر پر کام کرتے اپنے والد کی یہ تصویر لی اور اسے سوشل میڈیا کے اوپر شیئر کیا، تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ ایک استاد کیا کیا قربانیاں دیتا ہے اور اپنے پیشے کے ساتھ وہ کتنا مخلص ہوتا ہے. حالانکہ سب استاد ایسے نہیں ہوتے، لیکن بہرحال یہ انہی استادوں میں سے ایک تھا. صحت کے سنگین مسائل کے باوجود اس نے لکھا کہ مذکورہ ٹیچر جو ہے وہ اپنا لیپ ٹاپ اور چارجر
جو ہے وہ ساتھ لے کر گیا اور بستر مرگ پر اپنے تمام شاگردوں کی اسائنمنٹس کے نمبرز بھی لگاتا رہا، اور ٹھیک اس کی تھوڑی دیر کے بعد اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ اگلے دن جب انتقال ہو چکا ہوتا ہے تو پھر اس کے بعد بیٹی جو ہے اس کو سوشل میڈیا کے اوپر لگاتی ہے، اور اس نے اپنی جو پوسٹ لگائی اس میں لکھا کہ اساتذہ اتنے اضافی گھنٹے لگاتے ہیں، اس وقت کا بہت سے لوگوں کو احساس نہیں ہوتا، یہاں تک کہ کووڈ کے دوران اپنی صحت میں بھی وہ پڑھاتے رہے، اور انہوں نے اپنے اس پیشے کے ساتھ جو ہے وہ بے ایمانی نہیں کی، بلکہ وہ بچوں کو آن لائن بھی پڑھاتے رہے۔ ان کی بیٹی کی یہ پوسٹ اتنی زیادہ وائرل ہوئی جس پہ صارفین نے بڑی تعداد میں جو ہے ان کی خدمات کو سراہا، لیکن تب تک تو وہ دنیا سے جا چکے ہوئے تھے۔ تو جناب اس وقت یہ 4 خبریں بہت زیادہ وائرل اور ٹرینڈنگ تھیں، اور سب لوگ اس کے بارے میں پوچھنا چاہ رہے تھے، جاننا چاہ رہے تھے، تو چاروں کے بارے میں نے آپ کو اپڈیٹ کر دیا ہے۔ فردر اس میں جب کوئی ڈیولپمنٹ ہوگی تو پھر میں اس سے بھی آپ کو آگاہ کر دوں گی۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت اور بتائیے کہ ان چاروں خبروں کے بارے میں آپ کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔